नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा अरिना हक़ीक़तल अशियाइ कमा हिया। आमीन या रब्बल आलमीन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में ही हम एक तरह से बैठे हुए हैं, क्योंकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों का तज़किरा है, आपकी मुस्कुराहटों का तज़किरा है। और देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखना सहाबा कराम को कितना महबूब था और किस कदर वो इसके मुश्ताक़ हुआ करते थे। कि एक सहाबी के बारे में आता है, हदीस से साबित है कि एक दिन वो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और बड़े ही बेकरार होकर उन्हें कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं घर में होता हूँ और मैं परेशान होता हूँ और मुझे आपकी याद आती है, तो मैं फ़ौरन आपके पास आता हूँ और आपको देख लेता हूँ तो मुझे सुकून मिलता है। लेकिन मैं सोचता हूँ कि आप तो फिर जन्नत में, आप तो जब इस दुनिया से जाएंगे तो जन्नत में जाएंगे, तो फिर मैं कैसे आपसे मिल सकूँगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कराए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इंसान उसी के साथ होगा जिससे वो मोहब्बत करता है। अब हम भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत से इस तरह से फ़ायदा उठा सकते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर चीज़ को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने महफूज रखा और इंसानों के ज़रिए से महफूज रखा। इसलिए हम देखते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर तरह के मौक़े, हर तरह के लम्हात, खुशी के लम्हात हों या गम के लम्हात, उन सब को सहाबा कराम ने हमारे लिए बयान भी कर दिया। और ये तो मुस्कुराहटें हैं और इनको देखकर खुशी भी हमें होनी चाहिए। और फिर इसमें साथ साथ हमें ये भी देखना है कि इस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन चीज़ों पर मुस्कराए और उसमें हमारे लिए क्या मतलब असबाक मिलते हैं। और इसकी वजह यह है कि हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा को अपनाना है, क्योंकि आपके उसवा और को अपनाने में और आपकी सुन्नतों की पैरवी करने से ही अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ामंदी हासिल होती है। अल्लाह ताला कुरान में ख़ुद फरमाते हैं सूरह आल इमरान में कि कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम, कि तुम इन्हें कह दो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी पैरवी करो, फिर अल्लाह तुम्हें जो है माफ़ भी करेगा और तुम्हें जन्नत में दाखिल करेगा। तो इस वजह से ये सारे वाक़यात सुने और इससे महज़ूज़ भी हों और इसमें ये भी महसूस करें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अक़ीदत, और उस चीज़ को भी देखें कि सहाबा कराम की खुशी का क्या आलम था, तो उसी तरह की खुशी हम भी अपने दिलों में महसूस करें। एक ख़ूबसूरत वाक़या उसको सुने। सैयदा अनस बिन मालिक ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे वो, और कहते हैं कि हम बाज़ार में से गुज़र रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजरानी चादर ओढ़ रखी थी जिसका हाशिया सख्त था, यानी उसके किनारे जो थे वो ज़रा सख्त थे। एक देहाती आया और इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर गले से पकड़ कर खींची, जिसकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलू मुबारक में शदीद खराशें आ गईं। वो कहने लगा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो माल आपके पास मौजूद है इसमें से मुझे भी अता करो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्करा दिए और उसको माल देने के लिए हुक्म जारी फरमाया। तो आप देखें कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्कुराहट किस चीज़ पर थी। अगर एक आम इंसान होता हमारे जैसा, वो तो इस चीज़ पे बहुत ही ज़्यादा गुस्से का इजहार करता। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से हमें ये पता चलता है कि आप हर बंदे को उसके हिसाब से उसके साथ ट्रीट करते थे। एक वो अराबी बंदा था, गंवार था, जाहिल था, उजड़ था, उसे नहीं पता था कि किस तरीके से बात करनी है। उसने अपने मिजाज के हिसाब से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है वो दरख्वास्त की। हालांकि वो कुछ चीज़ तलब कर रहा था, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नरमी और मोहब्बत आप देखें कि आप उस पर मुस्कराए। आपने उसको कुछ नहीं कहा कि ये नहीं जानता, और आपने अपने उसवा से जो है उसको उस चीज़ की तरफ जो है वो तालीम भी दी। तो यही चीज़ जो है हमें इस वाक़े से यही सबक मिलता है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी नरमी हमने भी अल्लाह से मांगनी है और हमने भी लोगों के हिसाब से उनके साथ मामला करना है, क्योंकि कई लोग जाहिल होते हैं, उन्हें नहीं पता होता कि उनके साथ कैसा मामला जो है किया जा सके। फिर एक और ख़ूबसूरत वाक़या सुने
اور اس میں دیکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسکراہٹ ہمیں کیا پیغام دے رہی ہے۔ سید عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں سب سے آخر میں داخل ہونے والا شخص وہ ہوگا جو پل صراط پر چلتے ہوئے کبھی گرے گا، کبھی چلنے لگے گا، کبھی آگ کی لپٹ اسے جھلسا دیتی ہوگی۔ جب وہ پل صراط کو عبور کر لے گا تو پیچھے مڑ کر اس کی طرف دیکھے گا اور کہے گا بابرکت ہے وہ ذات جس نے مجھے تجھ سے نجات دی۔ اللہ نے مجھے ایسی نعمت عطا کی ہے جو اولین اور آخرین میں سے کسی کو نہیں دی۔ یعنی پل صراط سے گزرنا کتنا مشکل کام کہ وہ جو بال سے بھی زیادہ باریک، اور کس قدر وہ خطرناک پل جو اللہ رب العالمین نے جہنم کے اوپر رکھا ہوا ہوگا، اور اس سے ہر ایک نے گزرنا ہے، اس لیے کہ اللہ قرآن میں کہتے ہیں کہ ہر کوئی اس سے گزرے گا لیکن ہر ایک اپنے اعمال کے حساب سے گزرے گا۔ تو یہ آخر میں جو جنتی جو ہوگا شخص جو گزرے گا تو اس کی کیفیت جو ہے بتائی جا رہی ہے، اور پل صراط سے صرف گزرنے پر ہی وہ اتنا خوش ہوگا، وہ کہے گا کہ مجھے وہ نعمتیں ملی ہیں جو اولین اور آخرین میں سے کسی کو نہیں دی گئیں۔ پھر اس کے بعد اس کی نظر ایک درخت پر پڑے گی جو اس کی وجہ سے وہاں لایا گیا ہوگا۔ وہ اسے دیکھ کر کہے گا یا اللہ مجھے اس درخت کے قریب کر دے تاکہ میں اس کا سایہ حاصل کر سکوں اور پانی پی سکوں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اے میرے بندے، اگر میں تجھے اس درخت کے قریب کر دوں تو تم مجھ سے کچھ اور تو نہیں مانگے گا؟ وہ کہے گا کہ نہیں، اور اللہ تعالیٰ سے مزید کسی سوال نہ کرنے کا وعدہ کرے گا۔ حالانکہ اللہ کے علم میں یہ بات ہوگی کہ یہ اس کے بعد بھی مزید مانگے گا، کیونکہ اس کے سامنے ایسی چیزیں لائی جائیں گی جن کو دیکھ کر وہ صبر نہیں کر سکے گا۔ پھر بھی اللہ رب العالمین اسے اس درخت کے قریب کر دیں گے۔ کچھ دیر بعد اس کی نظر اس سے بھی زیادہ خوبصورت درخت پر پڑے گی تو وہ کہے گا کہ یا اللہ مجھے اس درخت کے قریب بھی کر دے تاکہ میں اس کا سایہ حاصل کروں اور اس کا پانی پی سکوں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ میرے بندے، کیا تو نے وعدہ نہیں کیا تھا کہ اس درخت کے بعد مجھ سے کچھ نہیں مانگے گا؟ تو وہ کہے گا کہ یا اللہ صرف مجھے یہ عطا کر دے، اس کے بعد کچھ نہیں مانگوں گا۔ اور اس کے بعد وہ پھر مزید جو ہے وعدہ تو کرے گا لیکن اللہ کو پتہ ہوگا کہ وہ مزید اس سے مانگے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ اسے اس درخت کے قریب کر دیں گے اور اس درخت کے پاس اسے ایک اور درخت نظر آئے گا اور وہ اس دوسرے درخت سے بھی زیادہ خوبصورت ہوگا۔ وہ کہے گا کہ یا اللہ مجھے اس درخت کے قریب کر دے تاکہ میں اس کا سایہ حاصل کر سکوں اور اس کا پانی پی سکوں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اے میرے بندے، کیا تو نے مجھ سے وعدہ نہیں کیا تھا کہ اب مجھ سے مزید کچھ نہیں مانگے گا؟ وہ شخص کہے گا یا اللہ صرف یہ درخت عطا کر دے، اس کے بعد آپ سے کچھ نہیں مانگوں گا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ سے مزید کچھ نہ مانگنے کا وعدہ کرے گا، حالانکہ اللہ کو پتہ ہوگا کہ وہ اس کے بعد بھی مانگے گا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ اسے ایک تیسرے درخت کے قریب کر دیں گے تو اسے وہاں جنتیوں کی آوازیں سنائی دینا شروع ہو جائیں گی، کیونکہ پل صراط کے بعد جنت ہے اور جنت کے وہ قریب جا رہا تھا۔ پھر وہ پکار اٹھے گا کہ یا اللہ مجھے جنت دے، مجھے جنت دے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اے میرے بندے، کیا تو نے وعدہ نہیں کیا تھا کہ اب مزید کچھ نہیں مانگے گا؟ تو وہ شخص کہے گا کہ یا اللہ مجھے اس جنت میں داخل کر دو، اس کے بعد کچھ نہیں مانگوں گا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تم مجھ سے اصرار کرنا کس طرح چھوڑے گا؟ کیا تو اس بات پر راضی ہو جائے گا کہ میں تجھے جنت میں دنیا کے دگنا برابر جگہ دے دوں؟ یعنی جتنی جگہ تجھے دنیا میں ملی اس سے دگنی جگہ اس میں دے دوں؟ تو وہ کہے گا کہ یا اللہ آپ تو رب العزت ہیں، کیا آپ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں؟ اس کے بعد سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اس قدر ہنسے کہ آپ کے دانت نظر آنے لگے۔ پھر فرمایا کہ تم لوگوں نے مجھے اس قدر ہنسنے کی وجہ کیوں نہیں پوچھی؟ تو وہاں موجود لوگوں نے پوچھا کہ آپ اس قدر کیوں ہنسے؟ تو آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی قدر ہنسے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا تھا کہ تم نے مجھ سے ہنسنے کی وجہ کیوں نہیں پوچھی؟ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس قدر کیوں ہنسیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب وہ شخص اللہ تعالیٰ سے کہے گا کہ یا اللہ آپ تو رب العزت ہیں، آپ تو مجھ سے مذاق کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ بھی ہنسیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ میں مذاق نہیں کرتا بلکہ میں اپنی مرضی کا مالک ہوں۔ تو دیکھیں کس قدر خوبصورت واقعہ ہے۔ اور اس سے پھر آپ یہ بھی دیکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج کیا تھا۔ آپ ان واقعات کے ذریعے اپنے صحابہ کی تربیت کرتے تھے، اپنے صحابہ کے اندر ان چیزوں کا شوق پیدا فرماتے تھے جس میں انسان کی کامیابی جو ہے وہ پنہا ہے۔ تو اس لیے یہی چیز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسکراہٹوں میں اور خوشیوں میں ہمیں یہ چیز نظر آتی ہے کہ ایک مومن کا ذوق اور اس کا مذاق
اور اس کا مزاج جو ہے وہ کس طرح کا ہونا چاہیے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ ہر طرح کی خوشی اور ان مسکراہٹوں اور یہ جو مزاح ہے، اس مزاح میں کوئی جھوٹ کا شائبہ بھی نہیں ملتا، اور اس میں انسان کو اس کی اصل کی طرف جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ لے کر آ رہے ہیں۔ اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان زندگی کے ان گوشوں سے ہمیں اسی طرح سے فائدہ اٹھانا ہے، اور اسی طرح سے اپنی سیرت کو اور اپنے اخلاق و کردار کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اندر ڈھالنے کی فکر کرنی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔